السلام عليكم اجي وعليكم السلام جي خير سينغ اجي خير الله يسعدك سينغ اجي انا محرم چھٹی نہ کڑے بس کیدا مالنا پاتشور ان چھٹی ان شاء الله خامہ خبر کولا صحیح خامہ کولا نہ پاتو پے خاطر جفار غریب ان شاء الله خبر بالکل خا خبر دا خم کڑی دی ماشاء الله دی نیمبو سر ہٹ دا جی جی 10 کلو وزن دے ہا جی او 600 روپے ریٹ دی 600 روپے او دا بل جی دا چھ دے 12 کلو وزن دے خبر دا 650 روپے دا 12 کلو وزن لری او دا 12 کلو او دا دے سے قیمت دے 650 روپے دا 650 صحیح ماشاء الله جی اپنے حاجی ہیں ٹھیک ہے دا کمی علاقے دے دڑے اسماعیل خان صحیح جی منا نا یہ لیمن ہے جی ٹھیک ہے اس کا ویٹ 10 کلو ہے یہ 600 روپے میں دے رہے ہیں ٹھیک ہے جی یہ والا ہے یہ والا ہے جی اس کا ویٹ جو ہے تو اس کا جو وزن ہے یہ 12 کلو ہے اور یہ 650 میں ملے گا آپ کو ٹھیک ہے جی دا شاپر دی جی دا شاپر دی 8 کلو وزن دے ہاں جی او 800 روپے دا 8 کلو وزن دا رضی دے پنجاب نے رضی او 800 روپے دا جی او دا چین نیمبو دا تازہ نو گل شروع شروع سر واحد ورز پہلا ورز بنے گا بالکل صحیح جی ماشاءاللہ جی یہ دیکھیں جی یہ چار شاپر باقی ہیں ٹھیک ہے باقی انہوں نے سیل کر دی یہ چین نیمبو ہے ٹھیک ہے جی اور جو ہے تو یہ تو آج آیا ہے ٹھیک ہے اس کا جو وزن ہے 8 سے 8.5 کلو تک دیتا ہے اور جو ہے تو اس کی قیمت ہے 800 روپے دیر مننا جی جزاک اللہ اللہ حافظ تو السلام علیکم السلام علیکم نقیب بھائی سنگے وعلیکم السلام خیر دے سر بھائی الحمدللہ تاسو خیر شکر دے مند سنگ دنا محرم چھٹی نہ لگڑی نقیب بھائی ولا چھٹی نہ خوز من نشتا دے ہاں صحیح خبر دا ماشاءاللہ دا ماڑو دا کم علاقے دے نقیب بھائی دسوات ماڑو دی دسوات نہ راگے ماشاءاللہ ددی سر ہٹ دا ددی 700 روپے دی 700 روپے ددی سونا وزنی رشتہ مارو پاس ددی زسی لس کلو یو لس کلو راجی دو دڑائی ورکئی جی ماشاءاللہ جی دے اپنے نقیب بھائی ہیں ٹھیک ہے جی ان کے پاس یہ سوات کا ماڑو ہے ٹھیک ہے یہ جو ہے تو یہ اس کی جو قیمت ہے یہ 700 روپے ٹھیک ہے جی اور جو یہ وزن دیتا ہے یہ تقریباً 10 سے 11 کلو تک یہ وزن دیتا ہے ٹھیک ہے جی دیر مانا نقیب بھائی جزاک اللہ جزاک اللہ السلام علیکم سلمان بھائی وعلیکم السلام سنگھ سلمان بھائی خیر الحمدللہ الحمدللہ سلمان بھائی دا بند گوپی توڑا پسو دا آنے کا خرچ دی 1600 پورے خرچ دی بند شکر 1000 والے 1600 پورے صحیح مطلب سحر کے 1600 بیاج لگ بازار اگے بیا 1000 پورے 1000 ماشاءاللہ دا کم علاقے دے جی دا سوات علاقے دا سوات ناراضی صحیح دری سونا وزن جی تے نے کہی دا 30 کلو وزن 30 کلو پک دڑائی وزن کنا جی ماشاءاللہ جی ٹھیک ہے یہ اپنے سلمان بھائی ہیں ٹھیک ہے ان کے پاس جو ہے یہ سوات کا بند گوپی ہے اس کا جو وزن ہے 25 سے 30 کلو تک یہ وزن دیتا ہے اور تو اس کی قیمت 1000 روپے سے لے کر 1600 بول کر 1000 تک دے دیتے ہیں ٹھیک ہے جی دے رہا مانا سلمان جلا کلا السلام علیکم آصف بھائی آصف بھائی سنگے آصف بھائی دا آلو دا کم دے رہے دیر نرا رہے ماشاء اللہ نوے آلو تک نا جی صحیح دا توڑا پسو دے جی 2800 کے تاس بولے ہی کیا کستے لگا نا جی اس پسوئی ور کا مکھ کے اس 29 عمر کو 3000 بس گا گا صحیح یعنی دٹے مطابق کنا جی ماشاءاللہ دیکھی سونا وزن یاسف بھائی کہتے دڑے 40 کلو پورے ور کا جی صحیح ماشاءاللہ جی نہیں میں بولم مزی والا سوالم پک دڑے نہیں میں پکیا والا مزی کنا جی صحیح جی اپنے آصف بھائی ہیں ٹھیک ہے جی ان کے پاس یہ نیا آلو ہے یہ آلو دیر سے آیا ہے ٹھیک ہے تقریباً 40 کلو وزن ہے اور جو ہے تو انہوں نے کہا 2800 میں انہوں نے نیلامی میں لیا اور آگے جو ہے تو یہ 2900 3000 تک ایسا سیل کر دیتے ہیں ٹھیک ہے جی دیر مانا آصف بھائی جزاک اللہ